دوستو الحمدللہ ہمارے جو ہے نا تقریبا ہائکنگ مکمل ہو گئے، باقی آپ دیکھ سکتے ہو. تو یہ بٹیر کے انڈے ہیں دوستو، تقریباً 90 دانے ہیں، 90 باقی اس میں انشاءاللہ دیکھتے ہیں کتنا نکلتا ہے کتنا نہیں. تو کیونکہ ہمارا یہاں پہ ہیومیڈیٹی کم ہے، نمی بہت کم ہے، تو اس کی وجہ سے دو رکھے ہوئے ہیں، لیکن پھر بھی 48 تک آ سکتا ہے دوستو. یہاں پہ بہت ہی نمی کم ہے، تو انشاءاللہ کوشش کریں نمی کو بھی زیادہ کریں، اور تمام دوست دعا کرتے رہیں کہ ہمارے بٹیر بہت جلد جو ہے نا بٹیر کے بچے نکل آئیں دوستو. باقی ہم نے تھوڑا یہاں پہ جو ہمارا پیرنٹ برڈ ہیں دوستو، یہاں پہ دیکھ سکتے ہو آپ، یہ یہاں پہ دیکھ سکتے دوستو، وہ آپ کے کونے پہ نکل گئے سارے. یہاں پہ بھی دوستو کچھ دوستو یہ دیکھ سکتے ہو آپ کہ ہم تھوڑا یہاں پہ بنایا ہوا ہے، تو باہر بارش تھا تو اس کی وجہ سے ہم نے اندر ڈال دیے. تو باقی انشاءاللہ جیسے کہ تھوڑا باہر سے موسم صحیح ہوتا ہے تو وہیں باہر شفٹ کر دیں اپنے جگہ پہ. باقی ہر چیز لگا ہوا ہے اللہ کے فضل کرم سے. دعا کرتے رہیں تاکہ ہمارا ہائچ مکمل ہو جائے اور ہمارے بٹیر کے انڈے میں سے ساروں میں سے بچے نکل آئیں، چوزے نکل آئیں. دوستو بہت ہی مہربانی تمام دوستوں کا، اور جن دوستوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ لازمی چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کمنٹ کریں، اپنے رائے کا بھی زیادہ دوستوں کو لازمی کریں. اور دوستو یہ کہ آج ہم نے جو ڈالے تھے، ہم نے 9 تاریخ کو ڈالے تھے، 9 تاریخ کو یہاں پہ دیکھ سکتے ہو دوستو، تو 9 کو ڈالے تھے، تو اس حساب سے کل تک ان کا جو ہے نا سسٹم پورا ہو رہا ہے. تو اس کے بعد جو ہے نا ہم اس کو یہ ایک جو ہے نا اس طرح کا جو کرتے ہیں تھوڑا یہاں پہ تھوڑا وہاں پہ، تو وہ یہ چھوڑ دیں گے، یہ خود بخود جو ہے نا پھر بن جائیں گے. تو ہم دوستوں کا بہت ہی شکریہ، اللہ خوش رکھے. باقی دوستو ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہو موسم بہت ہی وی آئی پی ہے، بارش ہوا تھا اور تھوڑا وہاں پہ بارش کا جو ہے نا بوندے آ گئے تھے، تو ان شاء اللہ وہ یہاں پہ لے پائی جاتے ہیں. اور تمام دوستوں کا بہت شکریہ دوستو، یہ کیونکہ ہم نے جو روم بنایا اس پہ بٹیر زیادہ ہو جائیں گے تو ہم یہاں پہ بھی ڈالیں گے، اور جو بروڈنگ کے سسٹم سارا کچھ یہاں پہ کروائیں گے. باقی دوسرا جگہ ہے وہاں پہ جو ہے نا اس کا پراپر طریقے سے فارم بنا ہوا ہے، تو بڑے بٹیروں کو وہاں پہ شفٹ کریں گے. تھینک یو، اللہ خوش رکھے، اللہ حافظ.